مصطفیٰ تو نور من نور اللہ ہے، ارے میرے مصطفیٰ تو لطافت بانٹنے والے ہیں، ارے میرے مصطفیٰ تو پیکر نورانی تو وہ ہے کہ جس کا خود رب نے سایہ نہیں بنایا ہے، جس کا رب نے سایہ نہیں بنایا تو اے مردودوں تم ان کا خاکہ کیسے بنا سکتے ہو؟ ارے خاکے تو خاکیوں کے ہوتے ہیں، جو نوری ہوتا ہے اس کا خاکہ ہو ہی نہیں سکتا، وہ تو محمد ہیں، وہ محمد ہیں، وہ محمد ہیں، الذی یحمد حمدا بعد حمد مرۃ بعد مرۃ کرۃ بعد کرۃ، ارے محمد تو ہوتا ہی وہ ہے جس کی تعریف پہ تعریف، تعریف پہ تعریف، شان پہ شان، مرتبے پہ مرتبے بیان کیے جائیں، کیے جائیں، کیے جائیں، ارے دنیا میں بھی کیا جائیں، عقبہ میں بھی کیا جائیں، قبر میں بھی کیا جائیں، حشر میں بھی کیا جائیں، گھر میں بھی کیا جائیں، مسجد میں بھی کیا جائیں، مسجد کے باہر بھی کیا جائیں، احتجاج میں بھی کیا جائیں، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، ان شانیہ کا بے شک محبوب پیارے آپ کا دشمن بے نام و نشان، آج نشان اگر مل رہا ہے کل نہیں ملے گا، وہ اگر کہلانے والا مسلمان ہو اور نام سلمان تاثیر ہو، وہ کہے حضور کی شان میں اگر گستاخی کرنے کی ٹھان لے اور حضور کی شان اقدس میں نازیب الفاظ کہہ دے، تو عاشق یہ نہیں دیکھتا کہ یہ بھی کلمہ گو ہے، وہ کلمہ گو نہیں، اب اس سے کلمہ گو ہو چکا ہے، اب اس کی سلمان کی تاثیر نہیں، وہ بے تاثیر ہو چکا ہے، پھر وہاں ایک ممتاز قادری نہیں، سینکڑوں نہیں کروڑوں ممتاز قادری نکل، سبحان اللہ، اور یہ مشن جاری کر دیا جاتا ہے کہ دیکھ لو ہم اپنے درمیان، ہم جیسا بندہ جو ہوتا ہے، ہمارا ہی کلمہ پڑھنے والا ہوتا ہے، جو کلمہ ہم پڑھتے ہیں وہی وہ کلمہ پڑھتا ہے، لیکن جب آتی ہے حضور کی بات، حضور کے ختم نبوت کی بات آتی ہے، اسی کے اندر اگر پس و پیش کرنا چاہتا ہے تو اس کو گولیوں سے بھون دیا جاتا ہے، گولیوں سے چھلنی کر دیا جاتا ہے، ارے ہالینڈ والوں، ہالینڈ والوں تم یہ نہ سمجھنا کہ وہ ممتاز قادری اور ممتاز قادری کے چاہنے والے اور میرے آقا نبی کریم علیہ السلام کا کلمہ پڑھنے والے صرف پاکستان کے اندر ہے، ارے نہیں نہیں، وہ پاکستان میں ہی محصور نہیں ہے، دنیا کے عالم کے چپے چپے میں پائے جاتے ہیں، اور ان کا قرآن، ان کا رب رحمان فرماتا ہے وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُم مُؤْمِنِينَ، ارے تم ہی بلند رہو گے، تم ہی بلند رہو گے، تم ہی اعلیٰ رہو گے اگر تم مومن ہو، اگر تم اپنے ایمان کو سنبھال کے رکھو گے، اگر تم اپنے ایقان کو سنبھال کے رکھو گے، اگر اپنے یقین کو سنبھال کے رکھو گے، تو یہ یقین اگر پاکستان میں کام آئے گا ویسے ہی ہالینڈ میں کام آئے گا، ارے یہ یقین اگر پاکستان میں رہنمائی کرتا ہے تو یہی یقین امریکہ اور ڈنمارک کے اندر